مفتی صاحب، آپ نے ابھی پروگرام کے شروع میں ایک ذکر فرمایا تھا کہ کچھ گناہوں کی سزا اسی دنیا میں مل جاتی ہے، جن گناہوں کی سزا اس دنیا میں ملے گی اس کا حساب کتاب دوبارہ وہاں تو نہیں ہوگا؟ شکیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ۔ یہ بچہ سوال کیا، بالکل نہیں، کیونکہ وہ گناہوں کی سزا جو دنیا میں مل گئی آخر میں اس کا وہ کفارہ ہو جاتا ہے، اس کا اس کی آخر میں سزا نہیں ملے گی۔ یہی وجہ کہ جو زانی جو ہے زنا کے نتیجے میں یہاں جو سنسار کر دیا گیا تو حدیث میں تو اس کا کفارہ ہو گیا، آخر میں سیدھا جنت میں جائے گا، اس کے گناہ کی سزا ختم۔ چور کا ہاتھ اگر کٹ گیا تو سزا اس کے لیے کفارہ ہو گئی، آخر میں چوری کا اس پر کوئی گناہ نہیں ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ دنیا کی سزا اس کا کفارہ۔ اس لیے اللہ نے کہا کہ دنیا میں بعض گناہوں کی سزا دیتا ہوں تاکہ ان کو مزہ چکھاؤں عذاب کا، لعلہم یرجعون، چاہ کے توبہ کریں، اور جب توبہ کی طرف آئیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت کا گناہ معاف کر دیں۔ سبحان اللہ، بہت شکریہ۔